أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم ترجمہ اے ایمان والو تمہاری بعض بیبیاں اور اولاد دشمن ہیں تمہارے سو ان سے بچتے رہو اور اگر معاف کرو اور درگزر کرو اور بخشو تو اللہ ہے بخشنے والا مہربان. خلاصہ تفسیر. اے ایمان والو تمہاری بعض بیبیاں اور اولاد تمہارے دین کے دشمن ہیں جبکہ وہ اپنے نفع دنیوی کے واسطے تم کو ایسی بات کا حکم کریں جو تمہارے لیے مضر آخرت ہو. سو تم ان سے یعنی ایسوں سے ہوشیار رہو اور ان کے ایسے امر پر عمل مت کرو. اور اگر تم کو ایسی فرمائشوں میں غصہ آئے اور تم ان پر تشدد کرنے لگو اور وہ اس وقت معذرت اور توبہ کریں اور تم اس وقت ان کی وہ خطا معاف کر دو یعنی سزا نہ دو اور درگزر کر جاؤ یعنی زیادہ ملامت نہ کرو اور بخش دو یعنی اس کو دل سے اور زبان سے بھلا دو تو اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کا بخشنے والا اور تمہارے حال پر رحم کرنے والا ہے. مسائل و معارف. یعنی اے ایمان والو تمہاری بعض بیویاں اور اولاد تمہارے دشمن ہیں ان کے شر سے بچتے رہو. ترمذی میں وہ حاکم وغیرہ نے بسند صحیح حضرت ابن عباس رضی اللہ سے نقل کیا ہے کہ یہ آیت ان مسلمانوں کے بارے میں نازل ہوئی جو ہجرت مدینہ کے بعد مکہ مکرمہ میں داخل اسلام ہوئے اور ارادہ کیا کہ ہجرت کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جائے مگر ان کے اہل و عیال نے ان کو نہ چھوڑا کہ ہجرت کر کے چلے جائیں. اور یہ زمانہ وہ تھا کہ مکہ سے ہجرت کرنا ہر مسلمان پر فرض تھا. قرآن کریم کی آیت مذکورہ میں ایسی بیوی اور اولاد کو انسان کا دشمن قرار دیا اور ان کے شر سے بچتے رہنے کی تاکید فرمائی کیونکہ اس سے بڑا دشمن انسان کا کون ہو سکتا ہے جو اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے عذاب اور جہنم کی آگ میں مبتلا کر دے. اور حضرت عطا بن ابی رباح کی روایت یہ ہے کہ آیت عوف بن مالک اشجعی کے بارے میں نازل ہوئی جن کا واقعہ یہ تھا کہ مدینہ میں موجود تھے اور جب کسی غزوہ وہ جہاد کا موقع آتا تو جہاد کے لیے جانے کا ارادہ کرتے تھے مگر ان کی بیوی بچے فریاد کرنے لگتے کہ ہمیں کس پر چھوڑ کر جاتے ہو. یہ ان کی فریاد سے متاثر ہو کر رک جاتے تھے. ان دونوں روایتوں میں کوئی تضاد نہیں. دونوں ہی آیت کے سبب نزول ہو سکتے کیونکہ اللہ کا فرض ہجرت ہو یا جہاد جو بیوی اور اولاد فرض کی ادائیگی میں مانے ہوں وہ ایک دشمن ہے. وہ ان تعفو و تصفحو و تغفرو فإن اللہ غفور رحیم. سابقہ آیت میں جن کی بیوی بچوں کو دشمن قرار دیا ہے ان کو جب اپنی غلطی پر تنبہ ہوا تو ارادہ کیا کہ آئندہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ سختی اور تشدد کا معاملہ کریں گے. اس پر آیت کے اس حصے میں ارشاد نازل ہوا کہ اگرچہ ان کی بیوی بچوں نے تمہارے لیے دشمن کا ایسا کام کیا کہ تمہیں ادا فرض سے مانے ہوئے مگر اس کے باوجود ان کے ساتھ تشدد اور بے رحمی کا معاملہ نہ کرو بلکہ عفو و درگزر اور معافی کا برتاؤ کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے کیونکہ اللہ کے شانوں کی عادت بھی مغفرت اور رحمت کی ہے. مسئلہ. علماء نے اس آیت سے استدلال کیا کہ اہل و عیال کے کوئی کام خلاف شرع بھی ہو جائے تو ان سے بیزار ہو جانا اور ان سے بغض رکھنا
या उनके लिए बद्दुआ करना मुनासिब नहीं। वो आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब्सक्राइब नाउ एंड प्रेस द बेल आइकन, नेवर मिस एन अपडेट।